आदाब दोस्तों, मैं हूं गालिब कमाल और आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं। आज हम थोड़ी सी बात करेंगे इस्लाम की एक ऐसी प्रैक्टिस की जिसने बहुत घरों को तोड़ा, जिसकी वजह से बहुत कपल्स ब्लैकमेल हुए एक हिसाब से, जिसकी वजह से और बहुत से इश्यूज पैदा होते हैं। वो है हलाला की प्रैक्टिस। इस्लाम में एक बड़ी अजीब सी पेचीदगी है, एक बहुत अजीब सी एक कॉम्प्लिकेशन। वो ये है कि वो ये चीज़ है कि इस्लाम क्या करता है। अगर कोई आदमी अपनी बीवी को 3 बार तलाक कह दे, कुछ फिरकों में इस तरह के एक साथ 3 तलाकें भी हो जाती हैं, कुछ में ऐसे है कि एक साथ 3 तलाकें नहीं होती, मगर अगर 3 तलाकें हो जाएं, चाहे वो एक साथ वाले हैं या फिर 3 मुख्तलिफ वक्तों पे एक मर्द ने अपनी बीवी को 3 बार तलाक दे दी, तो निकाह टूट जाता है। ठीक है, पहले तो तलाक का कानून ही बहुत गलत है। कैसे कि सिर्फ और सिर्फ मर्द को इजाज़त है तलाक देने की, बीवी जो है वो तलाक नहीं दे सकती। मर्द एक वक्त पर 4 शादियां भी कर सकता है और तलाक का हक भी किसके पास रखा गया है? मर्द के पास, जो कि बेसिकली मर्द और औरत को आपस में बराबर नहीं बनाता। इस्लाम तो वैसे ही औरत को निचले दर्जे पर रखता है और इस्लाम कहता है सूरह निसा में कि औरतें तुम्हारी खेतियां, जिस तरह से मर्जी आओ। और औरत को बहुत सी हदीसें हैं जहाँ पे कम अकल कहा गया, और बहुत से मौलवी इसी बात को, और बहुत से फ़िक़ा को जानने वाले लोग या जो इमाम हैं जिन्होंने फ़िक़ा लिखी, वो कहते हैं कि औरत क्योंकि कम अकल है इस वजह से इसको तलाक का हक नहीं दिया गया। यानी औरत कम अकल है इसलिए इसे तलाक का हक नहीं दिया गया और इसे नहीं दिया जा सकता। दूसरी सूरत में क्योंकि मर्द जो है वो हक महर पे करता है, इसलिए मर्द तलाक देगा। इसकी मल्टीपल रीजंस मौलवी बताते हैं। ये मतलब एक हर मुसलमान को इसके बारे में पता है और सारी इश्यूज भी इसके पता है। मगर एक सिंपल सी बात है कि फ़र्ज़ करें एक आदमी अपनी बीवी को 3 तलाकें दे देता है और वो वापस उसके पास जाना चाहता है, या वो उसने तलाक दे के घर भेज दिया और साल बाद उसे ख्याल आता है कि वो अपनी बीवी को वापस ले आए, तो रुकावट बीच में क्या है? हलाला एक रुकावट है बीच में, कि वो उस पर हराम हो चुकी है, अब उसे हलाल करना है। यानी जैसे खाने की कोई चीज़ हराम होती है, इसी तरह औरत भी हराम हो गई है, अब उसको हलाल करना है। और कैसे हलाल किया जाएगा? हलाल करने का तरीका बहुत ही गंदा है और बहुत ही घटिया तरीका ये कि वो औरत जो है वो किसी और मर्द से निकाह करेगी। निकाह करने के बाद वो क्या करेगी? उस आदमी से निकाह करके तलाक लेनी होगी, मगर तलाक ऐसे ही नहीं लेनी होगी। तलाक लेने के लिए भी क्या करना पड़ेगा? उस आदमी से सेक्स करना लाज़मी। ठीक है, वो आदमी जिसके साथ सिर्फ और सिर्फ इस गर्ज से शादी की जा रही है कि अब मैं अपनी बीवी वापस लूंगा इससे, या मैं उस आदमी से वापस शादी करूंगी जो मेरा खामन था। कोई 20 साल शादी रहती है, 30 साल, 50 साल, 60 साल की उम्र में लोग तलाक दे देते हैं और वो वापस रजू नहीं कर सकते या वापस अपनी बीवी के पास नहीं जा सकते। वो एक घर में नहीं रह सकते क्योंकि दोनों नामहरम हो चुके हैं। अगर वो आपस में सेक्स करेंगे या इवन के वो उसके सामने पर्दे के बगैर भी आती है तो वो गुनाह कबीरा में शामिल होता है, यानी बहुत बड़ा गुनाह है। तो क्या होता है कि औरतों को इस तरह की एक अजियत से गुजारा जाता है, और इस्लाम बेसिकली अब इसको एक और नज़र से भी देखने की ज़रूरत है। और जो मुसलमान औरतें सुन रही हैं वो ज़रा इस पर सोचें कि आप जो चाहती नहीं थी आपको तलाक हो गई, बाद में आपका खामद आपको वापस लेना चाहता है, अब क्या है? अब आपको एक और आदमी से शादी करनी है। आप उस आदमी से शादी नहीं करना चाहती, ना आप उससे सेक्स करना चाहती हैं, मगर उससे सेक्स आपको करना पड़ेगा। तो क्या ये रेप है? क्या ये प्रोस्टिट्यूशन है? ये क्या है? खुद सोचें इस बात के बारे में कि ये बेसिकली ये प्रैक्टिस है क्या। मतलब क्या खुदा अगर 2 शख्स आपस में रहना चाहते हैं और गलती से उन्होंने तलाक दे भी दी है या तलाक जानबूझ के भी दी है और बाद वो एक दूसरे के साथ दोबारा रहना चाहते हैं, तो खुदा उनके दिलों में जो एक दूसरे के लिए फीलिंग है, अल्लाह उसके रास्ते में रुकावट क्यों है? क्या ये समझ नहीं आती कि अगर आप उस अल्लाह की जगह होती तो क्या आप इस तरह का घटिया कानून बनाती? ये सवाल के ऊपर जितनी मुसलमान औरतें हैं उनको सोचना है कि क्या आप अगर अल्लाह की जगह होती और आपसे कोई पूछता कि कोई मियाँ बीवी वापस एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं, तलाक भी दे दिए तब भी रहना चाहते हैं, तो आप ये हलाले का कानून बनाती या नहीं बनाती? ये बात सोचने वाली है। ये क्वेश्चन आपको अपने आप से पूछना है और फिर आपने ये सोचना है कि जिसने भी ये कानून बनाया क्या वो अल्लाह या खुदा कहलाने के लायक है या नहीं। जो कि औरत
کا ریپ قرار ہے۔ عورت قیمت کیا ہے؟ عورت ایک پروسٹیٹیوٹ کی طرح اپنا جسم ایک اور آدمی کو بیچے گی تو قیمت میں وہ حلال ہوگی، اسے کیا ملے گا کہ وہ واپس اپنے دوسرے پہلے خاوند کے ساتھ جا سکتی ہے، وہ اپنے خاوند کے ساتھ رجوع کر سکتی ہے۔ یعنی آپ نے سیکسول سروس پرووائڈ کی اور اس میں آپ اپنے خاوند کے پاس واپس جا سکتی ہیں۔ تو مجھے یہ بتائیں، یہ سوچیں آپ کہ یہ صرف آپ کے اوپر ہی ریسٹرکشن کیوں ہے؟ دوسرے مذہبوں کے لوگ طلاق دیتے ہیں، پیپر فائل ہو جاتے ہیں، جائیدادیں بٹ جاتی ہیں، سب کچھ ہو جاتا ہے، اور 10 سال بعد ان کو خیال آتا ہے کہ یار ہم واپس چلے جائیں۔ وہ جب واپس جاتے ہیں ان کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آرام سے واپس جاتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں، کوئی پرابلم نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، سب کچھ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ہنسی خوشی وہ آگے دوبارہ زندگی گزارنے لگ جاتے ہیں۔ مگر یہ کیا کسی ایسے اللہ کا قانون یا خدا کا قانون ہو سکتا ہے جس میں کوئی رتی برابر بھی عقل ہے، جس کے دل میں کوئی انسان کے لیے تھوڑا بھی رحم ہے یا ہمدردی ہے؟ خدا ایسا ابسرڈ اور بیوقوفانہ اور گھٹیا قانون کیسے بنا سکتا؟ یہ آپ لوگوں کو اپنے آپ سے پوچھنا ہے۔ اور یہ قیمت طلاق مرد نے دی اور قیمت عورت ادا کرے؟ یہاں تو عورت نے طلاق دی ہوتی نا، 3 طلاق عورت کو کہنے کی اجازت ہوتی، وہ 3 طلاق دیتی اور پھر اس کے بعد وہ بھی انجسٹ ہے مگر قیمت ادا پھر کرتی تو پھر کوئی بات بھی تھی۔ غلطی وہ کرتا ہے اور قیمت کون اٹھاتی ہے؟ دیتی ہے عورت۔ مگر ان دا اینڈ کیا ہے؟ ان دا اینڈ جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ کئی کپلز ایسے ہیں جو کہ طلاق ایک دوسرے کو دے چکے ہوتے ہیں، وہ کسی کو بتاتے نہیں بات۔ کیوں نہیں بتاتے وہ کسی کو؟ کیونکہ وہ حلالے کی بغیرتی سے نہیں گزرنا چاہتے، اور اس لیے وہ چھپا کے بیٹھے رہتے ہیں اور پوری زندگی گلٹ سے گزرتے رہتے ہیں۔ ہر بار جب وہ ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھے ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، ہر بار ان کے دل میں یہ گلٹ آتی ہے کہ مجھے تو طلاق ہو گئی، مجھے تو طلاق ہو گئی، مجھے تو طلاق ہو گئی، ہم تو حرام کام کر رہے ہیں۔ اور پھر ہر قسم کے اگر خاندان میں کسی کو پتہ چل جائے کہ جی ہاں جی طلاق ہو گئی ہے، تو کوئی نندیں ساسیں کوئی بھی تانے مارتا ہے کہ تمہیں طلاق ہو گئی ہے، تمہیں طلاق ہوئی، تم پھر بھی رہ رہے۔ بچے اپنی ماں کو گالی دیتے ہیں کہ تجھے طلاق ہوگی، تو میرے ماں باپ کے ساتھ حرام کر رہی ہے۔ اور یہ گالی صرف ماں کو پڑتی ہے، یہ باپ کو نہیں پڑتی، یہ باپ کو نہیں پڑتی، یہ ماں کو پڑتی، یہ خاوند کو نہیں پڑتی، یہ عورت کو پڑتی، بیوی کو پڑتی۔ تو عورتیں اس وحشت زدہ مذہب میں، اس بربریت میں، اس ناانصافی میں کیوں پڑی ہوئی ہیں؟ کیوں نہیں سوچتی کہ آپ بھی انسان ہیں؟ اور کیوں نہیں سوچتی کہ خدا صرف مرد کی طرف ہی کیوں کھڑا ہے؟ اس کے کارنر میں کھڑا ہے خدا، آپ کے کارنر میں کوئی نہیں کھڑا۔ آپ کے اور رسول خدا صحابہ سب اس کے کارنر میں کھڑے ہیں، مرد کے، آپ کے کارنر میں کوئی نہیں کھڑا، ٹھیک ہے؟ آپ اکیلی کھڑی ہیں، اور آپ یہ سب آپ کو مل کے پیس رہے ہیں، اللہ بھی، رسول بھی، صحابی بھی، ولی اللہ بھی، پیر فقیر بھی، سب آپ کو مل کے، ملا بھی آپ کو پیس رہا۔ تو کیا ہے؟ تو اگر عورتوں کو یہ نظر نہیں آتا کہ اسلام ان کا دشمن ہے، تو پھر جب یہ کہتے ہیں کہ عورتوں کے پاس آدھی عقل ہے، تو جو آپ کی جو آدھی عقل ہے نا باقی کی، یہ کیوں کہتے ہیں آپ کے پاس آدھی عقل ہے؟ کیونکہ آدھی باقی کی آپ کے لیے انہوں نے بند کی ہوئی ہے۔ آپ کو بچپن سے پڑھا کے انہوں نے باقی کی آدھی عقل کے اوپر تالا لگایا ہوا ہے۔ جس دن آپ وہ تالا کھول لیں گی آپ کو ساری بات سمجھ آ جائے گی۔ اپنے بیٹوں کو، اپنی بیٹیوں کو یہ تربیت دیں، انہیں سکھائیں عورت کی عزت کیا ہوتی ہے، عورت کے ساتھ کیسے چلا جاتا ہے، یہ ساری چیزیں جب تک آپ نہیں بتائیں گے تب تک کچھ نہیں ہوگا۔ اور یہ حلالہ جو ہے، حلالہ سے زیادہ گھٹیا عورت کی تذلیل میں نے ساری زندگی میں کوئی اور نہیں دیکھی، کہ ایک عورت 65 سال کی عمر میں اسے طلاق ہوتی ہے، اور اب وہ دوبارہ اپنے خاوند کے ساتھ اگر رہنا چاہتی ہے، پھر کیا ہوتا ہے کہ اسے 65 سال کی عمر میں، جس عورت نے اس آدمی کے علاوہ پوری زندگی کسی کا منہ نہیں دیکھا، اسے اس عمر میں جا کے کسی اور کے بستر کی زینت بننا پڑتا ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو یہ کیا ہے بیسیکلی؟ یہ سیکس فار دا ایکسچینج آف اے لیجٹمیٹ میرج ونس اگین، ٹھیک ہے؟ کہ آپ اپنے آپ کو ایک بیچ رہی ہیں، اور اس بیچنے کی قیمت کیا ہے کہ آپ دوبارہ اس شخص کے نکاح میں جا سکیں گی جس نے آپ کو 3 بار طلاق دی۔ غلطی اس کی ہے، قیمت آپ ادا کریں گی، اور آخر پہ سب لوگ، اور جب آپ واپس اس کے نکاح میں چلی بھی جائیں گی تو وہ آپ کو تانے دے گا، کیونکہ یہ کہانیاں بھی ہم نے
بار بار اور بہت بار سنی ہے۔ اور جو ایک بار 3 طلاق دیتا ہے، ایسے بھی لوگ ہیں، ایک بار 3 طلاق دے دی، پھر حلالہ کرایا، پھر دوبارہ نکاح کیا، پھر سال بعد پھر دے دی۔ کہیں ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں کی بیویوں کے 5 6 بار حلالہ ہو چکے ہیں۔ مولویوں نے پورا بزنس کھولا ہے جو کہ خفیہ طور پہ حلالے کراتے ہیں، کسی دنیا کے بندے کو نہیں بتاتے، یہاں ان کو پتہ ہوتا ہے۔ مولویوں نے پورا ایک سیکس کا ریکٹ کھولا ہوا ہے جس کے اندر وہ اس طرح کی عورتوں کو یوز کرتے ہیں، اور بس یہی تماشا ہے۔ دیکھیں اب کیا ہو سکتا ہے، کتنی گھٹیا بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ اپنے خدا پہ سوچیں، یہ خدا انسان کہلانے کے لائق نہیں ہے، انسان کہلانے کے لائق نہیں ہے، آپ اسے خدا مان رہے ہیں۔ سوچیں، تھوڑا سا دماغ استعمال کریں، جو آدھا دماغ بند کیا ہوا ہے اس کو تھوڑا استعمال کریں۔ چلیں جی، مجھے اجازت دیں، آداب۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کے بٹن کو دبا کر سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو دبا کر گیٹ آل نوٹیفیکیشنز پر کلک کر لیں تاکہ آپ سے کسی بھی ویڈیو اور لائیو سٹریم کا نوٹیفیکیشن مس نہ ہونے پائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میرے کام کو سپورٹ کرنے کا بہترین طریقہ پیٹریون پر ممبر بننا ہے۔ آپ صرف $3 پر منتھ سے چینل کی ممبرشپ حاصل کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب پر بھی آپ چینل کے ممبر بن سکتے ہیں۔